अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, मरियम नवाज साहिबा के हकीम राना सनाउल्लाह साहब का इमरान खान साहब के डॉक्टर निसार जट ने एलोपैथिक इलाज कर दिया है और ऐसा इलाज किया है कि राना सनाउल्लाह साहब को अब दोबारा कभी भी कोई मरज नहीं होगा। और इस इलाज ने मरियम नवाज साहिबा पर कितना असर छोड़ा है, ये तमाम सूरत हाल बड़ी हैरान कुन है। इस बारे में आज बात करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बात मैं आपको ज़रूर कहना चाहूँगा। ये जो हमारा नाम निहाद मीडिया है, ये जो इस वक्त प्रोपेगेंडा मशीन बना हुआ है, इसका एक ही मकसद है प्रोपेगेंडा फैलाना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिग्रेड करना और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीटें तोड़ने में, कैंडिडेट्स तोड़ने में ये इस वक्त पेश है। दूसरी जानिब ये वारदातिये इसी का सहारा लेकर मुसलसल वारदातें कर रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह अपने इस छोटे से चैनल के जरिए इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं। और अगर आपका इसी तरह से मेरे साथ जुड़ा रहा तो हम इनको मजीद एक्सपोज करेंगे। आपने करना सिंपल है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन पर क्लिक कर देना है ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक टाइमली पहुंच जाए। दोस्तों, राना सनाउल्लाह साहब को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक पहाड़ बना के पेश करती थी, एक कोई दहशत की अलामत बना के पेश करती थी। और इवन मरियम नवाज साहिबा जो हैं वो राना सनाउल्लाह साहब को हकीम का लक़ब देती थी। वो कहती थी राना सनाउल्लाह, हकीम राना सनाउल्लाह है, ये बड़ा अच्छा इलाज करता है। अब खुदा जाने मरियम नवाज साहिबा ने हकीम राना सनाउल्लाह से कौन सा पोशीदा इलाज करवाया है जो उनको पता है कि हकीम राना सनाउल्लाह इलाज बहुत अच्छा करता है। और वो कहती थी कि ये पीटीआई वालों का भी इलाज करेगा। तो पीटीआई वालों का तो इलाज ना कर सका, लेकिन पीटीआई ने इसकी टक्कर के लिए एक अपना डॉक्टर मैदान में उतार दिया और वो है डॉक्टर निसार जट। हकीम राणा सनाउल्लाह पता नहीं इलाज कर पाता या ना कर पाता, लेकिन डॉक्टर निसार जट ने इलाज कर दिया है हकीम राणा सनाउल्लाह का, और घर में घुस के किया है, घर में जाके इलाज किया है। और ऐसा इलाज किया है कि अब हकीम राणा सनाउल्लाह साहब जो हैं अब वो कभी बीमार नहीं होंगे। अब शायद इसको देखते हुए मरियम नवाज साहिबा को भी जो है वो शायद डॉक्टर निसार जट साहब के पास जाना पड़े, वहां से इलाज करवा ले। ऐसे ही लंदन, बरतानिया और कहां कहां घूम रहे होते हैं इलाज के सिलसिले में। बल्कि अब तो डॉक्टर अपने मोहल्ले में आ गया है, तो लगे हाथों मियां साहब के प्लेटलेट्स भी ठीक करवा लें उससे। दोस्तों, राणा सनाउल्लाह साहब को ना एक बड़े दहशत की अलामत बना के पेश करते थे ये लोग कि राणा सनाउल्लाह का तो भाई मुकाबला ही कोई नहीं है, राणा सनाउल्लाह के सामने कोई टिक नहीं सकता, और राणा सनाउल्लाह पता नहीं कोई तोप चीज है। और वैसे फैसलाबाद में राणा सनाउल्लाह जनाब बड़ी तोप चीज वाकई बने हुए थे। उनके मुकाबले में आ गए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के डॉक्टर निसार जट, जो रियल डॉक्टर थे, वो इनके मुकाबले में जब आए तो सिनेरियो चेंज हो गया। राणा साहब की कांपें टांगने लग गई। फिर कर करा के डॉक्टर निसार जट को जो है उसके कागजात मुस्तरद करवाए गए कि कहीं निसार जट जो है वो इलेक्शन कॉन्टेस्ट ना करे यहां से, वरना वो तो झाड़ू फेर देगा। खैर दोस्तों, इलेक्शन कॉन्टेस्ट उसने किया, उसने जनाब कानूनी जंग लड़ी और उसके डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो अप्रूव हो गए। अप्रूव होने के बाद वो इलेक्शन में गया और इलेक्शन में हकीम राना सनाउल्लाह को इबरतनाक शिकस्त से दो चार किया डॉक्टर निसार जट ने। और जनाब ये बड़ी एक कह लो कि हैरान कुन ये सीट थी कि हकीम राना सनाउल्लाह जो है वो पहली बार किसी डॉक्टर के हाथों नॉकआउट हुए हैं। वरना मुस्लिम लीग नून और स्पेशली मरियम नवाज साहिबा, क्योंकि मरियम नवाज साहिबा के बड़े फेवरेट थे, तो वो उन पर तकिया करके बैठी थी कि वो आएगा, मैं वजीर आला बनूंगी और ये मेरे अंडर होगा और फिर हम सफाया फेरेंगे और हम अपनी हुक्मरानी करेंगे मर्जी से। अच्छा, खैर ये ख्वाब तो चकनाचूर हो गया। लेकिन दूसरी जानिब डॉक्टर निसार जट साहब जो हैं उनको बड़ा प्रेशराइज भी किया गया, थ्रू आउट उनको प्रेशराइज किया जाता रहा। और अब जो है अब फिर मार्केट में एक अफवाह फैलाई गई है उसी डॉक्टर निसार जट के बारे में। डॉक्टर निसार जट के बारे में अफवाह यह फैलाई गई
کہ ڈاکٹر نثار جٹ جو ہیں وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو رہے ہیں. آپ کو پتا یہ آپ کا میڈیا، اسی لیے میں کہتا ہوں دوستو یہ آپ کا میڈیا اس میں پیش ہے اور پروپیگنڈا مشین بنا ہوا ہے. اسی کے سر پر یہ خبر دوڑائی گئی مارکیٹ میں کہ ڈاکٹر نثار جٹ جو ہے وہ مسلم لیگ نون میں شامل ہو رہا ہے. تو دوستو اس پہ ڈاکٹر نثار جٹ نے نہ صرف اس کی تردید کی ہے بلکہ ڈاکٹر نثار جٹ نے ایک ویڈیو جاری کی ہے. وہ ویڈیو بڑی انٹریسٹنگ ہے. اچھا پہلے تو ڈاکٹر نثار جٹ نے کہا کہ بھائی میرا مرنا جینا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، پاکستان تحریک انصاف چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں گا، تحریک انصاف کے ساتھ ہی رہوں گا، عمران خان صاحب کے ساتھ رہوں گا. اچھا تو اس کے بعد ڈاکٹر نثار جٹ نے حکیم رانا ثناء اللہ کے لیے ایک بڑی اسپیشل ویڈیو جاری کی ہے. وہ جی گاڑی میں جا رہے ہیں، ان کے پیچھے ابرار الحق کا گانا لگا ہوا ہے جٹ چڑیا کچہری، اور وہ کیا ایکشن مار رہے ہیں ذرا دیکھیے. لگا پتا اینو آندے نے سٹ، حالے تینوں وجیاں نہیں وجنیاں نے. خیر اسی اللہ خیر رکھے. جڑا تو مچھاں نو تا دے کے مریم دے پیچھے کھلو کے ماما بن کے بڑکا ماردا سے پھڑدا راتی. کہندے تینوں لگدا پتا. تو یہ جناب ان کو اب یہ جیت چکے ہیں ڈاکٹر نثار جٹ، اور ان کے بارے میں یہ مارکیٹ میں افواہ پھیلائی گئی کہ یہ ادھر شامل ہو رہے ہیں. تو انہوں نے یہ ویڈیو جاری کیا اور یہ ویڈیو بڑی انٹریسٹنگ ہے. اور ایسے یہ ویڈیو دکھانے کا مقصد کیا تھا؟ یہ اب اتنی کوئی امپورٹنٹ کوئی بڑی کوئی ایکسکلوسیو خبر نہیں تھی. یہ دکھانے کا مقصد ایک خاص تھا. وہ مقصد بہت بڑا تھا. وہ مقصد ہے یہ آپ کا مین اسٹریم میڈیا، یہ آپ کا مین اسٹریم میڈیا، یہ جو نیوز چینلز ہیں ان کو جناب اس وقت خاص یہی ٹاسک دیا گیا ہے. آپ نے مارکیٹ میں یہ باتیں پھیلانی ہے کہ فلاں بندہ نون لیگ میں شامل ہو رہا ہے، فلاں بندہ ہو رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب ایسی باتیں مارکیٹ میں آئیں گی تو جتنے بھی پاکستان تحریک انصاف کے جیتے ہوئے کینڈیڈیٹس ہیں وہ خود کو انسیکیور فیل کریں گے. وہ فیل کریں گے کہ ہم تو آزاد ہیں، اور وہ فیل کریں گے یار وہ ڈاکٹر نثار چلا گیا، وہ وسیم قادر چلا گیا، تو جب یہ چلے گئے ہیں تو ہم بھی چلے جائیں. تو آفرز تو ہو رہی ہیں ایک طرف، دوسری طرف یہ ایک تاثر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، ہوا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ اب ہوا یہ چل پڑی ہے، اب لوگ نون لیگ میں جا رہے ہیں تو یہ بھی جائیں گے. تو اس کی تردید بڑے زبردست انداز میں کی ہے ڈاکٹر نثار جٹ نے. ویسے تو کوئی ویڈیو بناتا ہے اور کہتا ہے میں نہیں جا رہا یہ وہ، تو وہ رانا ثناء اللہ صاحب کو باقاعدہ جو ہے وہ پرووک کر رہے ہیں. اور خود بھی جٹ ہیں نثار جٹ، اور پیچھے جٹ چڑیا کچہری گانا بھی لگایا ہوا ہے ابرار الحق کا. اور اس سے پہلے ان کا ایک انٹرویو بھی ویسے آ چکا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ میں پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کے کہیں نہیں جاؤں گا. اسی طرح سے وہ جو وسیم قادر تھے اب ان کے ریلیٹڈ بھی خبریں آ رہی ہیں، لیکن خبریں جو آ رہی ہیں وہ خبریں میڈیا آپ کو کبھی نہیں بتائے گا. وہ خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہ جو وسیم قادر ہیں، وسیم قادر کے ساتھ جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے کیا ہے اس کے بعد وسیم قادر جو ہے وہ واپس آنے پر مجبور ہو گئے ہیں. ایک خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہ رابطے کر رہے ہیں واپس آنے کے لیے، اور ایک خبریں یہ آ رہی ہیں کہ وہ واپس آ چکے ہیں پاکستان تحریک انصاف میں. بہرحال آپ کو میں کینڈیڈیٹ سے مخاطب ہوں جو کہ الیکشن جیت چکے ہیں. حضور آپ کے پاس ایسی کوئی بھی خبر آئے اور کچھ بھی ہو تو آپ نے جو ہے وہ ذرا الرٹ رہنا ہے اور آپ نے چیزوں کو کنفرم کر لینا ہے. آپ پی ٹی آئی کے ٹکٹ پر ووٹ لے کے آئے ہیں، آپ پی ٹی آئی کے نام پر ووٹ لے کر آئے ہیں، سو آپ کا قانونی اور اخلاقی فریضہ یہ ہے کہ آپ تحریک انصاف کے ساتھ ہی رہیں، آپ ادھر ادھر لوٹے نہ بنیں. ہو سکتا ہے کل کو کوئی ایسا قانونی پہلو نکل آئے اور عدالتوں میں یہ معاملہ چلا جائے اور آپ کو اپنی سیٹ سے ہاتھ دھونا پڑے. کیونکہ دیکھیں یہ جو حکومت ہے اگر آپ اس میں چلے بھی گئے تو یہ حکومت تو چلنی نہیں ہے، یہ کمپنی زیادہ عرصہ نہیں چلے گی، لیکن اس کے بعد پھر آپ کی سیاست کم از کم ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی. اس کی بڑی مثال، بہت بڑی مثال، انتہائی بڑی مثال وہ ہیں جناب جہانگیر ترین. اسی طرح اور راجہ ریاض اور بہت سارے نام ہیں جنہوں نے عمران خان صاحب کو چھوڑا تو جو لوٹے بنے وہ آج کل کس حال میں ہیں، ان کا حال کیا ہے اور مستقبل ہے ہی نہیں. لہٰذا ہر کسی کو سوچنا ہوگا، میڈیا کے پروپیگنڈے سے بچیں. یہ
ڈاکٹر نثار جٹ تو ایک بہانہ تھا، چودھری جو رانا ثناء اللہ صاحب ہے، بہرحال ان کو ڈاکٹر نثار نے ٹھوک دیا ہے اور باقاعدہ بجا کے ٹھوکا ہے۔ تو اور وہ واضح بھی کر رہے ہیں کہ وہ ابھی تک پاکستان تحریک انصاف میں ہی موجود ہیں اور موجود رہیں گے۔ دوستو کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، آپ اس میں کوئی رائے کوئی سجیشن دینا چاہیں تو موسٹ ویلکم۔ چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں۔ مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔